अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्रोग्राम कृषि दर्शन है तुहद मेजबान हाजिर खदमत। नाजरीन, ज़राअत तो वाबस्त बाकी मुंसलिक शोबन हिंद वतबो बापत मरकजी सरकार तो जम्मू कश्मीर यूटी सरकार की तरफ इनकलाबी कदम तुलना आमद। या तहत ज़रई पैदावार बढ़ाने बापत जमींदारन हिज आमदनी मज हुरर करने अलाव परमित लिखमित बेरोजगार नौजवान लड़कन तो कोरन खतर खुद रोजगार कमाने बापत हॉलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम तहत माली मामलत फराहम करने ताकि पन यूनिट कायम कर पन रोजगार बासानी सान हासिल। हाल कोर सन कृषि दर्शन टीमन जिले शुपियन किस टकरू इलाक दौर ये अकिस तालीम याफ्त नौजवान लड़किस सत मुलाकात सपुद यम हॉलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम तहत महकमे शीप हस्बेंड्री निश 50 तीरन हुंद यूनिट हासिल करने अलाव हाईटेक पॉली हाउस तो कायम कोर्मुत तो अम पे पन रोजगार हासिल करान। कृषि दर्शन टीमो सत कथ करान कचा मुतमईन ये कार अपनत वलु बोजो तह पते जाय जाय गसान तो कोशिश ये करान कि यम जन नौजवान खासकर सान गामन गुठन मज तिहुंद रुझान क्युत एग्रीकल्चर तो बाकी सेक्टरन मज सो जानने कोशिश करान तो तम नश कोता फायदे तम तुलान ये जानने कोशिश करान ताकि ये जानकारी वात तह तान तो यम जन वनकस वुचान बाकी दोस्त सन नौजवान तिमन मज तक रगबत पैदा कि अपनावो एग्रीकल्चर या बाकी सेक्टर्स अत सिलसिलस मज वनकस अकिस गरस मज नश बची तुहद नाव क्या तो पानस मुतलिक वन तो तुम पोर्मुत क्या तो यह शौक कित अस्सलाम वालेकुम, मे नाम निदा अल्ताफ, मे कोर्मुत BA फ्रॉम कश्मीर यूनिवर्सिटी। बस सिविल सर्विस एग्जामिनेशन खतर प्रिपरेशन करान। जो मेरा पहला अटैम्प्ट था वो मेरा क्लियर नहीं हो पाया, मेरा प्रीलिम्स क्लियर नहीं हो पाया। उसके बाद आई वॉज वेरी स्ट्रेस्ड एंड एंक्शियस और मैं घर वापस आ गई। घर आने के बाद जो हमारे शीप हस्बेंड्री वाले हैं वो अवेयरनेस फैला रहे थे होलिस्टिक एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंडर, जिसमें ये स्कीम थी कि हमें 50 ईव्स रखनी थी और 50 ईव्स में हमें हाफ इंसेंटिव मिलता, 2.5 लाख की सब्सिडी मिलती। तो आई थॉट इट्स अ गुड अपॉर्चुनिटी जिससे मेरा स्ट्रेस भी कम हो जाएगा एंड आई फील कंफर्टेबल एंड फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट। तो मैंने ये स्टार्ट किया एंड इट्स इन प्रोग्रेस। लास्ट ईयर मेरे पास 50 ईव्स थे एंड नाउ इट हैज डबल्ड, अल्हम्दुलिल्लाह। वेरी गुड। ये कैसे हुआ ये रुझान, क्योंकि आप कुछ भी कर सकती थी चाहे एग्रीकल्चर या बाकी सेक्टर्स में, शीप ही की तरफ फोकस क्यों हुआ, कैसे? एक्चुअली क्योंकि हम एग्रीकल्चरलिस्ट है, घर में भी सब हम फार्मर्स ही है, तो हमारा जो ये है हमारा सब लोग इसी के साथ ही कर रहे हैं। तो इट वाज वेरी इजी फॉर मी, इट वाज अ बिट अनकन्वेंशनल पर इजी था क्योंकि सबका सपोर्ट था। तो मैंने सोचा इट्स बेटर अपॉर्चुनिटी कि हम शीप में ही जाएंगे, क्योंकि उस टाइम गवर्नमेंट प्रोवाइड भी कर रही थी। तो इट वाज इजी फॉर मी, इट वाज आई थॉट इट्स अ गुड अपॉर्चुनिटी। चूंकि वुचान ये एग्रीकल्चर अत इंटीग्रेटेड फार्मिंग वन एग्रीकल्चर तो बाकी सेक्टर्स तो अत मन लाइव स्टॉक यह संभालन थोड़ा सा मुश्किल आसान, तो क्या क्या तुज एक्सपीरियंस क्या रोज ये लाइव स्टॉक रचुन या वरियस अमुक केयर कर पे बाकी नी तो एक्चुअली गोमेविन मुझे 1 ही साल इसके साथ हुआ है, तो आई एम इन लर्निंग प्रोसेस माई सेल्फ। बट इसमें मुझे बहुत 2-3 प्रॉब्लम्स मैंने जो फेस की इसमें, एक तो मुझे ये एक ही जगह पे एडजस्ट नहीं हो पा रहे थे क्योंकि ये ग्रोइंग है। तो मेरा जो शेड ऑलरेडी शेड था वो कम पड़ रहा था, इसमें सारे एडजस्ट नहीं हो पा रहे थे, ये एक प्रॉब्लम थी। दूसरा प्रॉब्लम जो मैंने देखा वो फोडर का प्रॉब्लम आ रहा था, फोडर बहुत कॉस्टली हो रहा था। देन व्हाट आई डिड, थोड़ी रिसर्च करने के बाद जो होलिस्टिक एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट प्रोग्राम है वो एक स्कीम नहीं है, उसमें बहुत सारी स्कीम्स है जो इंटरलिंक्ड है आपस में। हाँ, तो उसमें क्या हुआ, एक तो मुझे हाईटेक शेड का भी उससे पता चला एंड द सेकंड थिंग इज कि हम पॉली हाउस का भी मुझे उसमें पता चला। तो इन दोनों का मुझे ऐसे प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है कि ये एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करे। जैसे कि पॉली हाउस हमारे पास है, इट विल प्रोवाइड फोडर, हम इनको ग्रीन ग्रास अवेलेबल कर सकते हैं विंटर सीजन में भी, जो कि अवेलेबल वैसे नहीं होता है, तो वो पॉली हाउस से होगा। एंड द सेकंड थिंग की एडजस्टमेंट की बात थी, वो हाईटेक शेड से होगा। उसमें जो कैपेसिटी है वो 300-400 लाइव स्टॉक का है। उसमें आपने फोडर की बात की, राशन बात करो तो या जन फीड वगैरह दिन वाकई वारिया बड़ प्रॉब्लम लाइव स्टॉक, और आपके जहन में ये बड़ा अच्छा आइडिया आया है कि अगर हेको ये फोडर प्रोड्यूस कर तम खतर हाईटेक पॉली हाउस इतनस वनकस अंडर कंस्ट्रक्शन, इसके बारे में थोड़ा सा बता दीजिए।
जो ये पॉली हाउस है, हाईटेक पॉली हाउस, ये भी होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंडर ही है, वो इसी स्कीम में आता है। और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने हमारी इसमें बहुत ज़्यादा हेल्प की। वो टाइम टू टाइम विजिट्स भी करते हैं। सिमिलरली जैसे शीप हस्बेंड्री वाले भी, वो भी टाइम टू टाइम विजिट्स करते हैं, वैक्सीनेशन का भी ध्यान रखते हैं। तो हमने इस पॉली हाउस में क्या सोचा है, हम लोग हाइड्रोपोनिक एग्रीकल्चरल सिस्टम का यूज़ इसमें करेंगे, जिससे एग्जैक्टली जिसमें हमें सॉइल भी उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है और पानी भी कम ही ज़रूरत होगा, और फर्टिलाइजर्स वगैरह तो उसमें ज़रूरत ही नहीं पड़ेंगे। उसमें हमें अच्छी खासी कैपेसिटी है, हमारे पास बहुत सारी ट्रेज भी अवेलेबल है, जिनमें हम इनका फॉडर हम ग्रो करेंगे, कल्टीवेट करेंगे और इनको ग्रीन ग्रास प्रोवाइड करेंगे उन मंथ्स में जो विंटर मंथ्स होते हैं। हाँ, जब स्नो होती है, विंटर होता है, उन महीनों में। जो अब शीप की तरफ फिर आएंगे हम, चूंकि ये बहक को लेना पड़ता है ना, ये रोजान बहक पेवान इन सु प्रोसेस थोड़ा सा मुश्किल प्रोसेस, सु कित कन तुम मैनेज करान? जो शीप हस्बेंड्री डिपार्टमेंट है, उन्होंने उनके थ्रू हमें अलॉट हुआ है पास्चर्स, वो दुबजन पास्चर्स हमें एग्जैक्टली, तो कुछ महीनों के लिए वहाँ ही हमें उनको शिफ्ट करना पड़ता है। जो अब हेल्थ की जो मसला है इन लाइफ स्टॉक का, वैक्सीनेशन, डोजिंग और बाकी जो अद्वियात देनी पड़ती है, तथ मज कुछ तो मामलत करान? उसमें सारा शीप हस्बेंड्री ही टाइम टू टाइम विजिट्स करते हैं, सर करते हैं विजिट, इनकी डोजिंग, वैक्सीनेशन वही देखते हैं। इवन टैगिंग भी इनकी हुई है रिसेंटली, एग्जैक्ट, हाँ, वो भी उन्हीं की तरफ से, वो पूरा हेल्प करते हैं उसमें शीप हस्बेंड्री वाले। जहाँ तक ये फीड का ताल्लुक है या फॉडर का ताल्लुक है लाइफ स्टॉक के लिए, प्रेजेंटली आप ये कैसे मैनेज करते हैं? प्रेजेंटली तो हम मार्केट से इनके लिए साइलेज लाते हैं, जो कि फुली न्यूट्रेंट बेस्ड होता है, और थोड़ी फीड भी लाते हैं इन महीनों के लिए। और जो बाकी जो समर का सीजन होगा, तो जो पास्चर्स हमें अलॉट है, हम वहाँ ही इनको शिफ्ट करते हैं फिर। बोर्ड वो बोर्ड प्रोजेक्ट ओवरऑल हाईटेक पॉली हाउस पत् लाइफ स्टॉक पत् बाकी तो माशाअल्लाह तुहद जहनस मज बोर्ड प्रोग्राम, अत मज कुस कुस तुम मामलत करान, गरुक या नेबरिम? इसमें एक तो गवर्नमेंट का सपोर्ट तो है ही, और डिपार्टमेंट्स का तो वो भी फुल्ली लॉयली सपोर्ट कर रहे हैं। तो तीसरा, हम जैसे कि मैंने पहले कहा, हम फार्मर्स ही है, तो हम सभी इसके साथ है, तो हम एग्जैक्टली कोऑपरेट सभी कर रहे हैं, कोई ना कोई काम सभी का, हर कोई कर रहा है, हर कोई अपना आइडिया दे रहा है। तो मेरे पापा भी इसके साथ है, मम्मा भी इसके साथ है, और हम सभी इसी के साथ है। तो और क्या करते हैं आप, मतलब अपनी जमीन कितनी है? ऑर्चर्ड्स यहाँ लग रहे हैं बहुत, ही ऑर्चर्ड्स। हाँ, ये जो शेड है इसके साथ ही कनेक्टेड है हमारे, और एप्पल ऑर्चर्ड्स है हमारे। अच्छा, ये पूरा हमारा ही है। तो कौन सा हाई डेंसिटी लगाया हुआ है आप? वही ट्रेडिशनल? नहीं, अभी तो ट्रेडिशनल ही है। इरादा है हाई डेंसिटी का? उसमें भी कुछ स्कीम्स है HADP में बहुत? हाँ, वो देखा जाएगा। उन लोगों के लिए जो हमें देख रहे हैं अभी प्रोग्राम कृषि दर्शन में, देख रहे होंगे हमें नौजवान, खासकर जो पढ़े लिखे नौजवान हैं, जिनके जहन में अभी ये नहीं होगा कि वो इंटीग्रेटेड फार्मिंग करेंगे, गांव में भी रहते होंगे, उनके लिए पैगाम आपका, आप क्या कहना चाहते हो? मैं ये कहना चाहती हूँ, मैं पहले भी बहुत बार कह चुकी हूँ कि हमें गवर्नमेंट पे डिपेंड नहीं होना चाहिए जॉब्स के लिए। गवर्नमेंट कितनी ही जॉब्स हमें दे सकती है, इसीलिए तो गवर्नमेंट खुद इनके लिए खुद स्कीम्स बना रही है, ताकि जो हमारा यूथ है, पर्टिकुलरली यूथ, इसी की तरफ अपना रुझान रखे। ज़रूरी नहीं कि हम 9 to 5 जॉब करेंगे फिर उसी के साथ रहेंगे। हम अपना इंटेलेक्चुअल यूज़ करके हम किसी भी फील्ड में जा सकते हैं, और हर फील्ड में गवर्नमेंट अपना सपोर्ट प्रोवाइड कर रही है। जैसे कि अब ये एग्रीकल्चर है, हमारी इकोनॉमी जो 70% एग्रीकल्चर इकोनॉमी है, तो हमें इसी को डेवलप करना चाहिए, पर्टिकुलरली यूथ, क्योंकि यूथ के पास बहुत सारी टेक्नोलॉजिकल माइंडसेट होता है, अच्छा इंटेलेक्ट होता है, अच्छी एनर्जी होती है। तो आई थिंक कि उनको अपने आप को डाइवर्स करना चाहिए हर एक फील्ड में, हर एक सेक्टर में। तो वो कि ये सन बच्ची सिविल सर्विसेज खतर प्रेपरेशन करने पत इंटीग्रेटेड फार्मिंग करें, बासान नो कंसेप्ट सैनिस यथ कश्मीरस मज, तो वारिया सॉलिड कंसेप्ट यही गुजारिश करान यम ते वनकस दोस्त वुचान पर्मित लिखमित नौजवान गरस मज जमीन या बाकी यम जन रिसोर्सेस तिमन पज वाकई एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर्स कुन इन, चूँकि वुचान गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, HADP बड़ इनकलाबी प्रोग्राम वनकस ये महकमन निश अमुक भरपूर फायदे तुलन तो पन यूनिट्स खड़ा करें, ताकि न सिर्फ पन्ने खतर रोजगार प्रावन बल्कि बाकियन लुकन हिंद खतर रोजगार वत बद कड़े।
नाज़रीन हॉर्टिकल्चर शोबस में साइंसी तौर तरीक अपनाने सत बाग वालन सठा फायदे वातान तती वन वफिर मकदारस में तैयार ूंठ मेव बोड़ हिस्से कोल्ड स्टोरन में थवन सत बाजरस में एतदाल पैद कर मालस बेहतर कीमत हासिल करनस में काफी मदद मिलान। एदाद शुमारों मुताबिक मज वनकस कायम कर आमतन कोल्ड स्टोरन मज लगभग 2000 मीट्रिक टन मेव पैदावार स्टोर करने गुंजाइश लबन यमुक फायदे तुलित सन बाग वल सेज स्टोरन मज पन ूंठ मेव स्टोर कर वक्तस पर जान मोल हासिल करान। हाल ही कोर सन कृषि दर्शन टीमन जिले शुपियन किस अगलर फ्रूट मंडी मज कायम कर आमतन सेज स्टोरन हुंद दौर ये वनकस बाग वल पन स्टोर कर आमद ूंठ मेव मुकामी बाजरन अलाव मुल्क चन मुख्तलिफ मंडियन मज सोजान। कृषि दर्शन किस टीम सत कत करान कतः मुतमईन बाग वल वलो बोजो। दोस्तों वनकस अगलर मंडी हंदिस सेज स्टोरस मज यथ हमदान सेज स्टोर वनान ये लछवाद पेट मेव स्टोर करने तो पत तम मंडियन सोजन खुशकिस्मती सान वनकस अस नश 4 ग्रोवर तस खड़ा तो इन तृसो यहद तासुरात क्या स्टोरस मुतलिक स्टोरेजस मुतलिक तो पत मार्केटस मुतलिक मे दोचिन किन वनकस बशीर अहमद साहब गोड करो इन सत अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बशीर साहब तुम कत रोजान? अच्छा कोता माल नेरान? 10-15 क्रेट 10-15 क्रेट तुम कोत स्टोर कोर्मुत ये सारे सारी 15 कत्या रेत गई कोता काल गो? गई सितंबर पे पे वनकस तुम कड़ान अच्छा क्या बसान मार्केट मार्केट ठीक अके साथ मा माल क्या वार गसान अम सबन मार्केट ठीक रोजान ये मूजूब मार्केट तम मुताबिक योर माल सोजान अमे रेटस वेटस बासिया रेट से फर्क अच्छा जान रेट शुक्र खुदायस चलो चलो जावेद साहब सत करो वो कत जावेद साहब अस पेटस 5-6 हथ बसान अस कोर ये स्टोर पेटस 2-3 हथ अस आव अम फायदे बे तुहंदी चैनल वसादत सत कर गवर्नमेंटस अपील कि अस गोस आसन नूर आबादस मज स्टोर। अच्छा ये डिमांड ओवरऑल अगर वो पूरे कश्मीरस मज कि बे स्टोर गई बन तो बनान गवर्नमेंट पन्ने तरफ कोशिश करान बे स्टोर बनाने वो गो यपर तक दोस्त इन कुन गो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तुम वन तो तुम कोता माल वसान? 1500 पे 2000 क्रेट 2000 क्रेट वसान तुम यह सोरे स्टोर कोर्मुत कि तुम गड़े कनान? पे अड़िस डोट पत बचो त्रो यूर कत जाए गदापोरा नुकसान गो तम दौर अहन तो वो साफ माल रूद ये स्टोर अहन स्टोर आज तुम कड़ान अहन तुंदी माल अहन वनकस लगित सोन क्या सूजव कि अहन सोजन तमिच हालत क्या रोज असल मार्केट असल मार्केट क्या रेटा वेटा क्या रेट गसान 1400 पे 1500 1800 ति डब अच्छा अहन कत मंडी सोजान? सोजन दिल्ली दिल्ली पाने कि पाने गो तुम सेटिस्फाई तुम बासो स्टोर करने वक्त पे मोहनी वोहनी बनान कह वनकस तीचा पानस पे पेवान कह वनकस लेबर लगित वनकस परेशानी कह वनकस खड़ा खड़ा लेबर काम करान जोर साहब ये वन यम ब्रो तुम स्टोर कर? अहन ये गई 2-3 वरी त्रावन अम ब्रो 2-3 वरी ना तम ब्रो ना कहें तो क्या बसान यन पे तुम स्टोर करो माल तो अमे ब्रो अहन गसन मार्केटस मज स्टोर गस माल ये गसान 200-300 रुपये पेट वेरिएशन अहन 300 पे 400 तक वेरिएशन अस्सलाम वालेकुम बहुत रोजान हरमैन अस 2500 करेट तान 1500 टू 2500 करेट तान गर वसान वन फिलहाल ये कुल्लू डेलिशन तो डेलिशन योतन नोरोमुत वन हाइडेंसी बनोमुत कह वन ब्रो कुन सोचन कह प्रेम प्रेम बाग तम षनोक वन खतई तो बनाओ वन हाइडेंसी हूँ तो वन लज नई नई क्वालिटी yin असल क्वालिटी तमो मज ओवरऑल क्या बसान मकबूल साहब तुम यह स्टोर थावन स्टोर थावन ओवरऑल फायदा अमे हिसाब बनान कि हरदस मज लेबर आसान कह तुलान वालान थावन स्टोर यहद घर तक खुदायस खाड़ी यमो बनो ये सिस्टम यह चलावन अल्लाह ताला फायदे या नुकसान गई मगर यून चलावन निजाम सोरे तमसी तो यह सहूलियत गन तम सात तुलान थप कर सोजन हपर परेशानी वह मा पे शीन कुल मा फटन यप अम मदद लगान बहरहाल
أڑ باپارن آو واریاہ فٲیدٕ برونٛٹھ برونٛٹھ مگر پٔتمہِ ؤری گوٚو زبردست نۄقصان یِہُس تہِ چھُ اُمید چھِ یِہُس تہِ یی فٲیدٕ بشیر صاحب تُہۍ ؤنِو یہِ ہسا تۄہہِ کیٛاہ چھُ برونٛٹھ کُن اِرادٕ وۄنۍ پننِس اَتھ مالس کُن برونٛٹھ کُن حظ یہِ اِرادٕ یِہوٚے سٹورا تھاوُن بیٚیہِ کیٛاہ تَمہِ دۄہ چھِ لیبر بَنان اَسہِ مُشکِل گژھان اَسہِ والُن بَرُن تہٕ اَمہِ سبہٕ چھِ أسۍ تھاوان سٹور تہٕ شُکر خۄدایَس کُن یَتھ منٛز تہِ چھُ فٲیدٕ یِوان اَکھ چیٖز چھَم گُزٲرِش دوا گوٚژھ اَسہِ اَصٕل بَنُن دوا چھُنہٕ اَسہِ اَصٕل معیار یِوان کینٛہہ اَتھ منٛز اوس گورمٮ۪نٛٹ اَسہِ تعاوُن کَرُن نا اَتھ منٛز اوس گورمٮ۪نٛٹ دوا 2 نمبر دوا چھِ زیادٕ پَہَن اہن حظ اَتھ منٛز اوس گورمٮ۪نٛٹَس أپیٖل کَران کہِ دوا گوٚژھ اَسہِ صاف آسُن بَس ییٚتہِ کَتہِ چھُ سپدان تۄہہِ ییٚتہِ حظ چھُ بازرَس منٛز بہٕ چھُس بازرَس نزدیٖک أسۍ چھِ بازرَس منٛزٕے اَنان کٲنٛسہِ نِش تہِ اَنان باقٕے چھُو تُہۍ مطمعین یُس زَن تۄہہِ ریٹٕس ویٹٕس وٕنکٮ۪نَس اہن حظ شُکر خۄدایَس کُن مےٚ گٔے 3 ؤری ترٛاوان پٔتِم 3 ؤری نا ییٚتھۍ سٹورَس منٛز شُکر خۄدایَس کُن بہٕ وَنہٕ تی یہِ مےٚ پانَس میلیو اہن حظ شُکر اللہ تعالیٰ ظہوٗر صٲب آیِنٛدٕ خٲطرٕ کیٛاہ پروگرامہ چھُ تۄہہِ چوٗنٛکہِ تۄہہِ چھُ ییٚمہِ ؤرۍ یہِ نۄقصانٕے گوٚمُت ڈوٹھ پٮ۪نہٕ سۭتۍ تہٕ آیِنٛدٕ خٲطرٕ کیٛاہ چھُ تۄہہِ زَن دَوہُک چھُ باقٕے ییٚتہِ ووٚن اَسہِ بشیٖر صٲبَن دوا چھُ سُہ سب سٹینڈاڈ دوا چھُ یِوان مارکیٹَس منٛز ییٚمہِ سۭتۍ نۄقصان تہِ گژھِ واریاہ دَوہُک نہ حظ چھُ ییٚتہِ کینٛہہ دوا چھُ ییٚتہِ یِوان حظ زیادٕ حظ 2 نمبر دوا حظ 1 نمبر دوا چھُنہٕ یِوان خاص کنٹرول کَرُن تَتھ چھُ گورمٮ۪نٛٹ اہن حظ کنٹرول تہٕ اوٚوَرآل کیٛاہ چھُ باسان تۄہہِ یُس زَن یہِ سٹور چھِ أسۍ کَران سیف سٹورَن منٛز مال چھِ تھاوان تہٕ اَمہِ سۭتۍ کیُتھ فٲیدٕ یی سانہِ واریاہ اَصٕل فٲیدٕ حظ واریاہ اَصٕل فٲیدٕ حظ کیٛاہ کَمہِ قٕسمُک کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ گژھان واریاہ حظ مارکیٹ حِساب تہِ پانَس تہِ چھِ سہوٗلیت حظ گژھان واریاہ حظ ہردَس منٛز چھُ مٔہنیوٗ چھُنہٕ بَنان یور چھِ أسۍ ترٛاوان حظ گَرِ چھِ کَران باقٕے کٲم حظ کُلۍ تہِ چھِ أسۍ بَچاوان اہن حظ غرض ییٚلہِ أسۍ یِم نٔو ٹیکنالوجی چھِ وٕنکٮ۪نَس اَسہِ یِوان أسۍ وَنو یی اَمہِ ٹیکنالوجی ہُنٛد چھُ اَسہِ فٲیدٕ تُلُن چوٗنٛکہِ یُس زَن یہِ مٮ۪وٕ صنعت چھُ تۄہہِ چھُ پَتہٕ کشمیٖرَس منٛز چھِ یہِ ساروی کھۄتہٕ بٔڑ صنعت لَچھٕ واد لُکھ اَتھ سۭتۍ وابستہٕ اَسہِ چھِ سارنٕے کوٗشِش کَرٕنۍ کہِ اَتھ صنعتَس چھُ لول بَرُن بیٚیہِ چھُ اَتھ منٛز نیک نیتی وَرتاوٕنۍ یُس أسۍ گرٛیڈ بَرو یُس أسۍ مال بَرو سُہ گژھِ آسُن سُے مال A گرٛیڈ B گرٛیڈ یہِ تہِ آسہِ سُہ گژھِ تی آسُن تیٚلی ہیٚکہِ اَسہِ اَتھ پنٛنِس صنعتَس فٲیدٕ وٲتِتھ بہرحال یِم تہِ وٕنکٮ۪نَس سی سٹورٕز کھڑا چھِ گٔمٕتۍ سٲنِس یَتھ کشمیٖرَس منٛز مُختلِف قٕسمٕکۍ یہِ چھِ نٔو اَکھ پہل اَتھ سٮ۪کٹَرَس منٛز اَسہِ چھِ یِہوٚے اُمید کہِ یِنہٕ وٲلِس وقتَس منٛز یُس زَن چھُ سٲنِس اَتھ مٮ۪وَس یی جان قۭمَتھ تہِ اَمِچ سٹینڈاڈ روزِ جان تۄہہِ سارنٕے لُکَن ہُنٛد چھِ أسۍ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ کَران تہٕ گورمٮ۪نٛٹَس چھِ یِہوٚے گُزٲرِش کَران کہِ یِتھ پٲٹھۍ یِمو کینٛہہ پویِنٛٹ تُلۍ سانیو یِمو زٔمیٖندارو سُہ گوٚو دَوہُک پویِنٛٹ دَوہُک سٹینڈاڈ تہِ گژھِ بہتر بَنُن دوٚیِم یِم زَن اَسہِ سی سٹورٕز چھِ تِہُنٛد تہِ گژھِ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ فٲیدٕ واتُن سانٮ۪ن زٔمیٖندارَن تانۍ تیٚلی چھُ اَتھ ٹیکنالوجی فٲیدٕ ناظرین پروگرام کٔشیٖر درشن چھُ جٲری گۄڈٕ چھِ پیش زان کٔرِو وقفہٕ بہارپور گام کس درویش سند سٹھا بجر سری ونان درویش تقدیر بدلان توئی تم زمینداری ہز تیز کت ونان یمو ست فصلک ڈیر لگان مگر اکہ دہ دراو درویش سند راز نون کسان کال سینٹر پہ زانان بہترین زمینداری ہز پرت کت زمینداری ہند کت مسئلہ تو کسان کال سینٹر پہ ترو زمینداری ہند ماہرن ہند صلاح مشورہ فوراً تمی سات پنی زبان مز کت کرت زمینداری نسبت کن تہ صلاح مشور یا سوال خطر لو مفت نمبر 8800 ناظرین گاڑ سات مز دہ کھو دہ کاڑ کڑان تو ونکس ساس واد پرمت لیکھمت بے روزگار نوجوان یہ کار اپنائت ام پہ پن روزگار حاصل کران ات شعبس وتبو دن باپت محکمہ شیپ ہسبنڈری ہند طرف ات صنعت ست وابستہ لکن علاوہ یمن بے روزگار نوجوانن مختلف سکیمن تحت تراؤٹ گاڑ فارم قائم کرنے باپت مالی معاونت ست تکنیکی زانکاری فراہم کرنے تاکہ یم ہیکن ام پہ پن روزگار بآسانی سان حاصل کرت حالی کور سن کشیر درشن ٹیمن ضلع شوپین کس کی گام نارپورہ علاقہ دور یہ اکس تعلیم یافتہ نوجوان ست ملاقات سپد یہ محکمہ فشریز کی وسادت راشٹریہ کرشی وکاس یوجنا سکیم تحت اخ تراؤٹ فش فارم قائم کورمت تو ام پہ پن روزگار حاصل کران کشیر درشن کی ٹیم ست کت کران کوتاہ مطمئن یہ نوجوان یہ کار اپنائت ولو بوزو دوستو ونکس کرشی درشن ٹیم نارپورہ شپینس مز واریاہ خوبصورت گام تو اکثر لُکھ یہ زمینداری ست کران دچن کھوور وچان بڑ خوبصورت باغ ہائی ڈینسٹی باغ یم زن ٹریڈیشنل باغ تم نظر گژھان
مگر ات اندر تم دوست یم زن امہ علاوہ تہ باقی کار کران تات مز گاڑ پالن تہ شامل تہ پتہ ونکس ساسواد یم زن نوجوان دوست سانہ مز تم امی کار پہ پن روزگار پراوان نہ صرف پنہ خاطر روزگار حاصل کران بلکہ باقین لکن ہند خاطر تہ اخ ترغیب بنان یتھے ہیو اخ دوستہ یہ نارپورس مز یم سند گھر آمت آز تو امس ست کرو کت تو امس وچو یہ شوق کت کنت وتلیومت تو کوتاہ فائدہ باسان امس امہ کار نش مظفر احمد شیخ صاحب گۄڈٕ ؤنتو تُہۍ پانس متعلق تۄہہِ کوتاہ چھُو پوٚرمُت زمیٖن کوتاہ چھُ تہٕ کیٛاہ چھِو کران کٲم کار مےٚ چھِ گریجویشن حظ کٔرمٕژ تہٕ بہٕ چھُس پننِس زٔمیٖنس واتان کران اورٕ اَسہِ لگ بگ زٔمیٖنس 5-10 ترٛکھ حظ تہٕ پتہٕ حظ اوس مےٚ أکِس جایہِ وٕچھمُت یِتھٕے پٲٹھۍ فِش ڈپارٹمنٹ اوس ییٚتہِ حظ حالہِ اوس مےٚ وٕچھمُت أتھۍ مُتعلق کہِ مےٚ دوٚپ مےٚ تہِ چھِ باقٕے وسان یِہوے کۄل اکھ بہٕ تہِ کرٕ ہا أتھۍ کُنتھ یہِ تہٕ واریاہ پھِرِ وٕچھ مےٚ تہٕ مگر مےٚ اوس نہٕ اُکُن دھیان یِوان کِہینۍ پتہٕ حظ گوٚوُس بہٕ فِشریٖز ڈپارٹمنٹ منٛز یور شُپین اتہِ ترٲو مےٚ ایپلِکیشن حظ یِمو کوٚر مےٚ واریاہ سپورٹ اتھ مُتعلق حظ شُکر خۄدایس کُن ونکیٚن حظ چھِ اَسہِ یتھ منٛز سٹاک واریاہ امید چھِ واریاہ یتھ فٲیدٕ یِنہٕ خٲطرٕ تہٕ کٔژ ریسہٕ بنٲیِو تۄہہِ تہٕ کوتاہ سٹاک ترٛووُ تۄہہِ اتھ منٛز اَسہِ حظ بنٲے 2 ریسوے تہٕ یتھ منٛز حظ ترٲے اَسہِ 5,500 پیٖس لگ بگ 5,500 تہٕ کیٛاہ چھُ باسان وٕنیُک تانٮ۪تھ یُس زن یہِ تۄہہِ رٔچھِو کوتاہ کال گوٚو تہٕ کوتاہ وزن چھُ یِمو پراوان اَسہِ حظ گوٚو یِمن 7 رٮ۪تھ حظ وٕنِس تام گوٚو مےٚ 7 رٮ۪تھ اہن حظ آ وٕنکیٚن چھِ یِم أڑۍ چھِ 200 گرام أڑۍ چھِ 200 گرام کمٕے تہِ حظ أڑۍ چھِ اگر کانٛہہ وٕچھن سُہ چھِ 200 گرام تہِ گٔمٕژ وٕنکیٚن حظ شیخ صٲب چوٗنٛکہِ تۄہہِ اوسا امیُک کینٛہہ تجربہ کِنہٕ تۄہہِ کٔرٕو امہِ خٲطرٕ کینٛہہ ٹریننگا ویننگا یا فِشریٖز ڈپارٹمنٹن ووٚنا اتھ مُتعلق فِشریٖز ڈپارٹمنٹن ووت اتھ مُتعلق اَسہِ یِتھ پٲٹھۍ دِژٕکھ ٹریننگ واریاہن جاین تہٕ نِیِکھ واریاہن جاین دِژٕکھ ٹریننگ ویننگ دوٚپُکھ یِتھ کٲٹھۍ ہُتھ کٲٹھۍ چھُ تہٕ پتہٕ حظ ہیوٚچھ اَسہِ یِمنٕے نِش یُس یہِ فیٖڈ ویٖڈ تۄہہِ ضروٗرت چھُ پیوان سُہ کتہِ چھُو تُہۍ انان اتھ منٛز حظ کوٚر اَسہِ ڈپارٹمنٹن تہِ حظ مدد حظ سبسڈی منٛز دِژٕکھ فیٖڈ حظ یُس یہِ یوٗنٹ تۄہہِ کھڑا کوٚروٕ یہِ چھُ سبسڈایزٕڈ یوٗنٹ اتھ کوتاہ لوگوٕ تۄہہِ پنُن تہٕ کوتاہ دیُت گورمنٹن ٹوٹل کیٛاہ گوٚو اتھ حظ گوٚو لگ بگ 3.5 لچھ حظ گوٚو امیُک کاسٹ گورمنٹن حظ کوٚر واریاہ مدد اتھ مُتعلق 45% لگ بگ حظ اوس یتھ HADP یس منٛز ٲسۍ مےٚ 45 تہٕ 60% حظ مےٚ سبسڈی اہن حظ اہن حظ آ تہٕ برونٛٹھ کُن کیٛاہ چھُ تۄہہِ اِرادٕ چوٗنٛکہِ یہِ گوٚو تۄہہِ وۄنۍ شروٗعاتٕے مٲنۍتو برونٛٹھ کُن کیٛاہ چھُو تُہۍ یژھان کرُن برونٛٹھ کُن حظ انشاءاللہ بڑاوو یہِ کار حظ ییٚمہِ فٲیدٕ مِلہِ انشاءاللہ یہِ حظ بڑاوو أسۍ برونٛٹھ کُن بیٚیہِ یُس وۄنۍ تۄہہِ ووٚنوٕ یُس یہِ آب یتھ پٮ۪ٹھ تۄہہِ یہِ روٚٹمُت چھُ یہِ آب سورس کیٛاہ چھُ اتھ آبس کیٛاہ سورس یہِ حظ چھِ ناگ آب یتھ حظ چھِ اصٕل گروتھ یتھ آبس یہِ حظ چھِ یِوان ییٚتی نزدیٖکھٕے حظ اہن حظ آ ییٚکیٛاہ نزدیٖکھٕے پٮ۪ٹھ کِنۍ پُل حظ یہِ ناگ تٔتی نیران حظ چشمہ اہن حظ یہِ تَتہِ پٮ۪ٹھ نیران تہٕ پتہٕ حظ گوٚو مےٚ یِتھٕے کٲٹھۍ مےٚ دوٚپ بہٕ وٕچھٕ ہا بہٕ تہِ کرٕ ہا پننِس زٔمیٖنس منٛز اوس اَسہِ یہِ اپٲرۍ کۄل وسان مےٚ دوٚپ بہٕ تہِ بناوٕ ہا یہِ تہٕ مےٚ گوٚو شوق واریاہ یتھ مُتعلق تہٕ زانٛہہ ما باسیو تۄہہِ یِمن 6-7 رٮ۪تن منٛز کُنہِ قٕسمٕچ کینٛہہ پرابلم یِمن کُنہِ قٕسمٕچ کینٛہہ ڈِزیٖز اگر تیُتھ کانٛہہ مسلہٕ آسہِ تہٕ تیٚلہِ کیٛاہ چھُو تُہۍ کران ییٚلہِ حظ تیُتھ کینٛہہ مسلہٕ پیٚیہِ حظ أسۍ حظ چھِ ڈپارٹمنٹس کُن رجوٗع کران تِم حظ چھِ اَسہِ دِوان یتھ گایڈ کران حظ دپان ہُہ کٔرِو یہِ کٔرِو دوا ترٲیِو ہُہ ترٲیِو پتہٕ حظ چھِ أسۍ کران یِمنٕے سۭتۍ رجوٗع تِم حظ چھِ ونان یی کٔرِو تہٕ أسۍ حظ پتہٕ تی کران یی ونان چھِ شیخ صٲب اتھ کارس منٛز کُس چھُ تۄہہِ بیٚیہِ ییٚتہِ گرس منٛز معاملت کران یُس زن اتھ نظر گُزر باقٕے مےٚ حظ چھُ برادر یتھ سۭتۍ بیٚیہِ حظ یُس نظر گُزر چھِ زیادٕ پہم تھاوان زیادٕ پہم حظ چھُ مےٚ برادر یتھ تھاوان چوٗنٛکہِ تۄہہِ اوس گۄڈٕ گریجویشن تہِ کٔرمٕژ پوٚرمُت لیوٗکھمُت اوس تہٕ تۄہہِ کٔروا نوکری خٲطرٕ کٔروا کینٛہہ ٹراے کِنہٕ تُہۍ چھِو یہِ سایڈس یہِ کار کران نہ حظ نوکری خٲطرٕ کرے اَسہِ ٹراے حظ واریاہ مگر نوکری مِلے نہٕ آز چھِ نوکری مِلٲنی کُنہِ حظ پتہٕ دوٚپ اَسہِ مےٚ کوٚر پننسٕے دٮ۪ماغس سوٗنٛچ مےٚ حظ دوٚپ یِہے بہٕ کرٕ پننُے کینٛہہ کار سٹاٹ پتہٕ حظ کوٚر مےٚ یہِ کار سٹاٹ تہٕ انشاءاللہ حظ مِلہِ فٲیدٕ برونٛٹھ کُن حظ چھِ اُمید فٲیدٕ مِلہِ انشاءاللہ ضروٗر چوٗنٛکہِ یُس تہِ کار کران چھِ أسۍ محنت سان اگر سُہ کرو دیانتدٲری سان کرو خاص کر یہِ یتھ منٛز چھُ انسان بڑٕ قۄدرتس نزدیٖک آسان آبس سۭتۍ چھِ کٲم خۄش چھُ آسان بڑٕ یہِ آسان خاص کر یُس زن محکمے فِشریٖز چھُ تمیِکۍ یِم زن آفسر صاحبان چھِ یا تمیِکۍ اہلکار یِم تہِ کران چھِ تِم چھا تۄہہِ واتان ٹھیٖک پٲٹھۍ اصٕل پٲٹھۍ چھا روزان اہن حظ تِم چھِ واریاہ اصٕل ٲسۍ تِمو کوٚر اَسہِ واریاہ ییٚمہِ ساتہٕ تہِ تِمن اوس تمہِ ساتہٕ حظ کوٚر تِمو سپورٹ اَسہِ اہن حظ آ واریاہ سپورٹ کوٚر تِمو اَسہِ تِہنٛدِ ذٔریعہٕ ما گٔمٕتۍ کُن ٹورس وورس تُہۍ چھِنا عام طور نِوان یِم فارمٲرٕس اہن حظ آ ٹوٗرس حظ گٔے تِمن جاین واریاہن جاین اکھ حظ گٔے یور کۄکر ناگ تہِ حظ گٔے بیٚیہِ حظ نِیِکھ یونیورسٹی تہِ پانٛدٕچ حظ نِیِکھ اہن حظ آ 2-3 جاین حظ نِیِکھ اہن حظ فارمٲرٕس ٹریننگ سینٹر شُپین تہِ حظ دِتُکھ اکھ پروگرام تتہِ تہِ کٔر ٹریننگ حظ اَسہِ تہٕ وۄنۍ کیٛاہ چھُ تۄہہِ باسان فیوٗچر خٲطرٕ بیٚیہِ ریسہٕ ویز یِم زن چھِ تُہۍ کٔروا یِم کھڑا تۄہہِ چھا اتھ أتھۍ کارس منٛز باسان کہِ برونٛٹھ کُن پکُن اہن حظ انشاءاللہ فٲیدٕ مِلہِ تہٕ أسۍ چھِ یژھان حظ بیٚیہِ بۄن کُن بیٚیہِ ریسوے اکھ زٕ بناوو بیٚیہِ بۄن کُن یِم کر تانۍ گژھن تۄہہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ مارکیٹس ترٲیِو ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یہِ بازرس منٛز ترٲیوُکھ کوتاہ ٹایم لگہِ
اڑین لگہ حظ کم 1-2 رٮ۪تھ لگن اڑین ہیٚکن 3 رٮ۪تھ تہِ لٔگِتھ اڑین ہیٚکس لٔگِتھ 6 رٮ۪تھ تہِ وٕنہِ بیٚیہِ کتھ وزنس پٮ۪ٹھ یِم حظ مارکیٹ حظ کٕنان أسۍ وٕنکٮ۪ن یِم اگر 300 گرام چھِ ڈپارٹمنٹن ووٚن 200 to 300 گرام گٔے گژھِ لاگٕنۍ کٕنٕنۍ مارکیٹ گژھِ لاگٕنۍ پتہٕ گژھِ نہٕ تھاوٕنۍ اگر بوٚڑ تہِ آسہِ سُہ گوٚو جانٕے اہن حظ آ تو ونکس کوتاہ وزن چھُ یِمن ونکٮ۪نس حظ چھُ وزن یِمن 200 گرام 200 گرام اہن حظ 200 گوٚو تقریباً چھِ یِم وٲتمٕتۍ رٮ۪تھ اہن حظ آ اوٚڑ چھُ وٕنہِ لۄکٹُے اوٚڑ چھُ 250 گرام حظ تہٕ پتہٕ کیٛاہ چھِ مارکیٹٕچ فیسلٹی چھا ییٚتہِ شُپینس منٛز تھٲومٕژ مارکیٹٕچ فیسلٹی حظ چھِ اصٕل اہن حظ آ شُکر خۄدایَس کتھ کُن جایہِ ہیٚکِو تُہۍ کٕنِتھ أسۍ حظ چھِ ییٚتی اَسہِ حظ گرے یِوان یوٚتُے اہن حظ گرے یوٚتُے خریٖدار یِوان اہن حظ آ تہٕ وۄنۍ کیٛاہ چھِو تُہۍ یژھان یِم زن شُپینس منٛز باقٕے چھِ یا باقٕے جاین چھِ نوجوان پٔرِتھ لیٖکھِتھ یِمن زن آبٕچ سہوٗلیت آسہِ تِہنٛدِ خٲطرٕ کیٛاہ چھُ تُہنٛد پیغام تِہنٛدِ خٲطرٕ چھُ یِہوے پیغام کہِ تِمن پزِ نہٕ شۄنٛگِتھ بِہُن کِہینۍ حظ تِمن پزِ بیدار گژھُن واریاہ یہِ فیسلٹی چھِ گورمنٹن تھامژٕ اَسہِ حظ نظرِ تل أسۍ ییٚلہِ تِمن نِش گژھو حظ گورمنٹس نِش گژھو یا ایگرِکلچر چھُ ہارٹیکلچر چھُ یا یِہوے فِشریٖز ڈپارٹمنٹ چھُ اوٚتُے گژھو یِمن نِش چھِ واریاہ سکیٖم حظ آسان تہٕ یِمن نِش کرو أسۍ یِم سکیٖم حظ حٲصِل دوستو تۄہہِ وٕچھوٕ کہِ شیخ صٲبن چھِ پٔرِتھ لیٖکھِتھ تہِ ہٮ۪مت کٔرمٕژ تہٕ یِمو چھُ یہِ وٕنکٮ۪نس ٹراوُٹ یوٗنِٹ ییٚتنس کھڑا کوٚرمُت شُپینس منٛز یتھ پننِس گامس منٛز تہٕ اُمید چھِ یِہوے کہِ یِمن تہِ واتہِ فٲیدٕ اگر وٕنکٮ۪نس تُہۍ تہِ اَسہِ یہِ پروگرام وٕچھان چھِو مختلف سکیٖم چھِ گورمنٹ سکیٖم چھِ چاہے ڈپارٹمنٹٕچ چھِ چاہے یونیورسٹی ہٕنٛز چھِ چاہے HADP چھِ یِمن سکیٖمن ہُنٛد چھُ بھرپوٗر فٲیدٕ تُلُن تہٕ تیٚلی ہیٚکہِ سون یہِ قوم برونٛٹھ پٔکِتھ تیٚلی ہٮ۪کو أسۍ تہِ برونٛٹھ پٔکِتھ تہٕ روزگارٕکۍ ؤسیٖلہٕ ہٮ۪کن تیٚلی سانہِ دروازٕ کِنۍ یِتھ ناظرین تہ پاو ژتس یم پروگرام مدد مقصد یہ کرناو تھی سرکار چن مختلف سکیمن نش زانیاب تاکہ سن قمل بٲے تہ تم پرمت لکھمت بے روزگار نوجوان یم روزگار حاصل یژھان کرن تلن ان سکیمن ہند فائدہ تو پن زنگن پہ کھڑا گھت کرن تم پانس ست باقین تو روزگار فراہم ناظرین یت پروگرامس متعلق اگر تہ کھانا رائے یا مشورہ اس تام واتن تھی ہیٚکِو بذریعہ ای میل اس ست رابطہ قائم کرت سن ای میل ddksrinagar@gmail.com یا ddksrinagar@yahoo.com ناظرین ونکس ووت یہ سان پروگرامک وقان دیو اجازت السلام علیکم